हर सवाल का जवाब है कुरान में। आइए जानें कुरान की रोशनी में आपके पूछे गए सवालों के जवाब। सिग्मा न्यूज के खास कार्यक्रम सवाल जवाब में। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मैं आफ्ताब आलम खान सिग्मा न्यूज़ के जानिब से आपके पेशे खिदमत करता हूँ। सिग्मा न्यूज़ का प्रोग्राम सवाल जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में। मैं अपने व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया, और उन व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमें मैसेजेस भेज रहे हैं, अपने सवालात भेज रहे हैं, और उन व्यूअर्स से दरख्वास्त करना चाहता हूँ जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले नए वीडियोस आप तक आसानी से पहुँच सके। आपके सवालात हमारे हौसला बढ़ाते हैं और हमारे जो प्रोग्राम चल रहा है उसको इंशाअल्लाह कंटिन्यू करने में आसानी होगी। हमसे सवालात पूछते रहें, और आपके सवाल का जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना हम्माद करीम नदवी साहब। मौलाना साहब, आपसे पहला सवाल ये है कि हमारे व्यूअर्स ये जानना चाहते हैं कि इस्लाम में औरत की इम्पोर्टेंस ज़्यादा है या मर्दों की इम्पोर्टेंस ज़्यादा है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला का बेहद करम और एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको ईमान की दौलत अता फरमाई है। बेशक। अभी हमारे आफ्ताब भाई ने एक सवाल किया है। ये सवाल हमारे मुस्लिम मुआशरे का भी है और मुस्लिम मुआशरे के अलावा जो दीगर मज़ाहिब के लोग इस मुल्क में और इस दुनिया में आबाद हैं उनका भी इस्लाम पर कभी ये सवाल होता है, कभी ये एतराज़ होता है। लेकिन हमें किसका एतराज़ है या किसका सवाल है उसका जवाब नहीं देना है, बल्कि वाकई अल्लाह ताला ने औरतों को इस्लाम में क्या मकाम अता फ़रमाया है। और जो ये एतराज़ होता है कि इस्लाम ने औरतों को नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक नीचा दिखलाया है और दुनिया की आधी आबादी को क़ैद करके रख दिया है, ये इस्लाम पर एक एतराज़ भी है और इल्ज़ाम है बहुत बड़ा। मेरे मोहतरम भाई, सबसे पहले मैं सवाल का शुरुआत जो करूँगा वो यहाँ से कि जब हमारे घर में बच्ची पैदा होती है तो इस्लाम उस बारे में क्या कहता है, हमारे रसूल उस बारे में क्या कहते हैं। शुरुआत से लेकर के आप देखिए कि जब हमारे घर में जिस दिन बच्ची पैदा होती है जी, उसी दिन हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मुताल्लिक़ ये फरमाते हैं कि जब जिसके घर में कोई बच्ची अगर पैदा हुई है तो वो उसके लिए अल्लाह की तरफ से एक रहमत है, एक नेमत है। वो उसको अल्लाह की रहमत और नेमत समझे और उसके घर में खैर और बरकत का ज़रिया है। जी, यही बच्ची जब बड़ी होती है तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मुताल्लिक़ ये फरमाते हैं कि जिसकी एक लड़की है, उसने उसको पढ़ाया लिखाया, उसकी परवरिश की, उसकी अच्छी तरबियत की, अच्छी बातें सिखलाईं, बुरी बातों से रोका और उसके बाद उसकी शादी कर दी। फरमाया वो और मैं जन्नत में इस तरह होंगे। अपनी उंगली से यूँ इशारा फरमाया कि वो और मैं जन्नत में इस तरह होंगे। फिर इसी बच्चे के मुताल्लिक़ ये इरशाद फरमाया कि तुम अपनी बेटियों को और अपने बहनों को विरासत से हिस्सा दो। हाँ। फिर वो औरत अगर हमारी बीवी होती है तो फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुरान हकीम में इरशाद फरमाया, वआशिरूहुन्न बिलमारूफ़ फ़इन करिहतुमूहुन्न फ़असा अन तकरहू शैअन वयजअलल्लाहु फ़ीही खैरन कसीरा। उनके साथ अच्छा सलूक करो, और हो सकता है कि तुम्हें कोई उनकी आदत या कोई बात तुम्हें बुरी लगती हो, लेकिन अल्लाह ताला ने उनमें बहुत सारे खैर भी छुपा रखे हैं, बहुत सारे खैर हैं जिसको तुम महसूस नहीं करते हो। इसी तरह ये फरमाया गया
کہ تمہارے بچوں کی تربیت کے لیے ماں کی جو گود ہوتی ہے ماں وہ پہلی تربیت گاہ ہوتی ہے۔ اسی لیے یوں کہا گیا کہ عورت کو اسلام نے گھر کی زینت بتلائی ہے۔ کیوں بتلائی؟ کیونکہ وہ جو گھر میں رہتی ہے تو گھر کا سسٹم اور گھر کا نظام جو ہے درہم برہم نہیں ہوتا۔ جب عورت باہر رہتی ہے، مرد بھی باہر رہتا ہے، تو گھر کا نظام جو ہے وہ درہم برہم ہو جاتا ہے۔ تو بتایا گیا بچوں کے لیے ماں کی گود جو ہے وہ بچوں کے لیے پہلی تربیت گاہ ہوتی ہے۔ وہیں سے بچہ اچھے اخلاق سیکھتا ہے، اچھے کردار سیکھتا ہے، اچھی عادتیں سیکھتا ہے۔ پھر یہی بچی جب ماں بنتی ہے تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرماتے ہیں الجنت تحت اقدام الامہات، جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے۔ ایک جگہ یہ فرمایا ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، کہ تم اپنے ماؤں کی نافرمانی سے بچو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پر حرام کیا ہے کہ تم اپنے ماؤں کی نافرمانی کرو۔ قرآن کریم میں یوں ارشاد فرمایا گیا کہ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما، کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور جب وہ دونوں یا ان میں سے کوئی ایک اگر بڑھاپے کی عمر میں پہنچ جائیں تو ان کے ساتھ بہت ہی نرم گفتگو کرو، اور اگر ان کے کسی بات پر تمہیں ناگواری ہوتی ہے تو تم ان کے ساتھ اف کا بھی معاملہ نہ کرو، یعنی ان کی ناگواری کے ساتھ اپنی ناگواری کا اظہار نہ کرو اس کے جواب میں، بلکہ ان چیزوں کو برداشت کرو۔ اب میں دوسری طرف آتا ہوں کہ جو دنیا عورتوں کی آزادی کے سلسلے میں بات کرتی ہے، وہ آزادی یہ سمجھتی ہے کہ جس طرح مرد پینٹ شرٹ پہن سکتے ہیں، ہماری عورتیں بھی پینٹ شرٹ پہن لیں، جس طرح وہ سر پہ دوپٹہ رکھے بغیر، جس طرح مرد سر ڈھکے بغیر بازار میں گھوم سکتا ہے اس طرح ہماری عورتیں بھی گھوم لیں، جس طرح اور مرد جو ہے دنیا کے تمام کام کر سکتا ہے اس طرح ہماری عورتیں بھی کر لیں۔ اسلام نے اس سے منع نہیں کیا ہے، بس اسلام نے ایک حد مقرر کر دیا ہے، عورتیں کر سکتی ہیں لیکن ان کا ایک حد ہے۔ وہ حد یہ ہے کہ عورتیں پردوں کے اہتمام کے ساتھ جائیں، وہ کر لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اوفو آج پھر سے دودھ میں نہیں پیوں گی۔ کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، کھا لو۔ یہ کیا ہے؟ یہ تو میرا بھی فیوریٹ ہے۔ ہاں یہ میرا بھی۔ ہوم کیک از ویری ٹیسٹی، واو۔ پھر آخرت کے مرحلے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ فرماتا ہے کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما كانوا يعملون۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ اگر کوئی مرد ایک نیکی کرتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کو بھی 10 گنا اجر دیا جائے گا، اگر کوئی عورت ایک نیکی کرتی ہے اس کو بھی 10 گنا اجر دیا جائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ مرد اگر نیکی کرے تو اس کو زیادہ اجر مل جائے گا اور عورت اگر نیکی کرے تو اس کو کم اجر ملے گا، کہا نہیں۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ہم ان کو قیامت کے دن اتنا ہی بدلہ دیں گے جتنا ایک مرد کو دیتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، اسلام نے کسی کو اونچا اور نیچا نہیں دکھلایا ہے۔ فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى، تم میں سے کوئی مرد ہو یا عورت ہو، اس نے اگر کوئی نیک عمل کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کو بھی مرد ہی کی طرح نیکی دیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ مرد کو زیادہ عورت کو کم، ایسا بالکل نہیں ہے۔ تو اسلام نے جو مقام رکھا ہے بہت ہی بلند مقام رکھا ہے۔ تو ہمارا جو یہ سوال ہوتا ہے
یا ہمیں جو غلط فہمی ہوتی ہے ہماری ماں اور بہنوں کو یا ہم میں سے مردوں کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ اسلام نے عورت کا حق مار لیا ہے، نہیں، اسلام نے عورت کے مقام کو بہت بلند کیا ہے، بلکہ اسلام ہی ایک مذہب ہے جس میں عورت کو وراثت میں حق دیا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق مرحمت فرمائے اور اسلام کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ یہ سوالات ہماری زندگی سے نکل جائیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ماشاء اللہ، کیا خوب مولانا صاحب نے جواب دیا ہے کہ اسلام میں جو ہے آخرت میں جو ہے مرد اور عورت کو جو ہے ایک ساتھ ثواب ملے گا، اور یہ کہا ہے کہ اگر آپ کے ہاں بچی ہو تو اس سے محبت کریں بلکہ خوش ہوں۔ تو مولانا صاحب نے بہتر جواب دیا ہے۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلے ہفتے، تب تک لیے اللہ حافظ۔